أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. حضرات گرامی، ذمہ دارین جمعیت و جماعت، پردہ نشین اسلامی ماں اور بہنوں، معزز علماء اکرام، آپ تمام لوگوں کا بہت بہت شکر گزار ہوں کہ آپ لوگوں نے ہماری دعوت پر لبیک کہا اور ہم تمام لوگوں کی حوصلہ افزائی کی، اور اس پروگرام کے اندر جو کہ دین کے لیے قائم کیا گیا ہے، اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو بیان کرنے اور اس کو مزید قائم کرنے کے لیے یہ محفل بلائی گئی ہے، اس میں آپ لوگوں نے شرکت کی. چند لمحہ انشاءاللہ میں بھی آپ تمام لوگوں کے سامنے چند باتیں عرض کروں گا. میرا جو عنوان ہے، جیسا کہ آپ کے سامنے واضح کیا گیا، عورتوں کے تعلق سے ہے، اور ایک عورت کیسے کامیاب بن سکتی ہے اس کی تھوڑا تفصیل آپ کے سامنے بیان کرنی ہے. بہت معروف عنوان ہے، مشہور عنوان ہے، اور ہمیشہ گاہے بگاہے اس پر بیانات ہوتے رہتے ہیں، لیکن اس کے باوجود کیوں آخر ایسی ضرورت پڑتی ہے کہ اس پر بار بار بیان ہوتے ہیں؟ آخر ایسی کون سی وجہ ہے؟ ضرور کوئی نہ کوئی بات ہے، کوئی وجہ ہے جس کی وجہ سے ایسے حالات پیدا ہوتے ہیں. دیکھیے، ہمارا معاشرہ مرد اور عورت دو لوگوں سے مل کر کے بنتا ہے. اگر اس معاشرے کے اندر مکمل طور پر مرد کو ختم کر دیا جائے تو معاشرہ مکمل نہیں ہو سکتا، اور اگر اسی طریقے سے عورتوں کو ختم کر دیا جائے تو بھی مکمل نہیں ہو سکتا. ایک معاشرے کو مکمل کرنے کے لیے مرد اور عورت دونوں کا ہونا لازم اور ضروری ہے. جب ایک معاشرے کے اندر مرد بھی ہوں گے، عورت بھی ہوں گے، تو ظاہر سی بات ہے کہ حالات کچھ کا کچھ بھی ہو سکتے ہیں، اچھے بھی بن سکتے ہیں، برے بھی بن سکتے ہیں، کیونکہ اللہ رب العالمین نے دونوں کی فطرت میں زمین اور آسمان کا فرق رکھا ہے. عورت کی فطرت ایک عجیب فطرت ہوتی ہے، الگ فطرت ہوتی ہے مردوں کے مقابلے میں، اور مردوں کی فطرت بھی بالکل عجیب اور الگ ہوتی ہے عورتوں کے مقابلے میں. ایک جنسی طور پر کھچاؤ ہوتا ہے مرد کے اندر عورت کو لے کر کے، اور عورت کے اندر مرد کو لے کر کے، جس کی وجہ سے احکام بنائے گئے ہیں، مسائل بنائے گئے ہیں، اور اس کی تفصیلات بہت زیادہ تفصیل سے بیان کی گئی. اس کی تفصیلات بہت زیادہ تفصیل سے بیان کی گئی قرآن کے اندر، احادیث کے اندر. اگر آپ دیکھیں، جگہ جگہ عورتوں کا ذکر قرآن کے اندر ملتا ہے ان کی اصلاح کے تعلق سے، اور اسی طریقے سے جگہ جگہ احادیث کے اندر بیان ملتا ہے اور ان کی اصلاح کے تعلق سے. تو ہم تمام لوگوں کو اپنے ذہن کو مرکوز کر دینا چاہیے اس طرح کے موضوع پر، اگر کوئی خطاب ہو، کوئی بیان ہو، بالخصوص عورت اور عمومی طور پر مرد بھی، کیونکہ یہ ضروری نہیں ہے کہ تمام مسائل عورتوں کے الگ الگ ہی ہوں گے، یہ ضروری نہیں ہے. میں تو یہ کہتا ہوں کہ 80% اور 90% مسائل ایسے ہیں جو قرآن اور احادیث کے اندر بیان کیے گئے ہیں، جس کے مخاطب مرد اور عورت دونوں ہیں. کیا نماز کا صرف خطاب عورتوں سے ہے یا مردوں سے ہے؟ روزے کا خطاب صرف مردوں سے ہے یا صرف عورتوں سے؟ نہیں، بے شمار جو مسائل بیان کیے گئے ہیں قرآن کے اندر اور احادیث کے اندر، اس کے مخاطب مرد اور عورت دونوں ہیں. چند جگہوں پر ان کی فطرت کی وجہ سے ان کے مسائل الگ الگ بیان کیے گئے ہیں، ورنہ دونوں ایک مخاطب ہیں. اللہ رب العالمین جب یا ایہا الذین آمنو کہتا ہے تو اس سے مرد اور عورت دونوں مخاطب ہوتے ہیں. دونوں کو اس میں سوچنا چاہیے کہ اللہ رب العالمین اہل ایمان سے خطاب کر رہا ہے تو کیا خطاب کر رہا ہے اور کیا کہنا چاہ رہا ہے اللہ رب العالمین. بہرحال دیکھیے، ایک عورت تبھی کامیاب ہو سکتی ہے جب کہ اس کے اندر کامیابی کا مادہ معلوم ہو اور پتہ ہو. ابھی کامیابی کے تعلق سے الحمدللہ بہت تفصیل سے، بہت زبردست جو ہے جامع خطاب ہوا آپ کے سامنے. اب آپ ذرا بتائیے کہ اگر یہ علم نہ ہو تو کون کامیاب ہو سکتا ہے؟ ایک کامیابی زندگی حاصل کرنے کے لیے ہمیں کامیابی کے رموز غموز
اور اس کے احکام اور مسائل سے علم ہونا ضروری ہے۔ ہمارے پاس علم نہیں ہوگا تو ایسی صورت میں ہم کچھ بھی نہیں جان سکتے، کچھ بھی نہیں سمجھ سکتے، کچھ بھی عمل نہیں کر سکتے۔ لہذا سب سے اہم جو چیز ہے وہ ہے علم۔ تو ایک عورت کو یہ جاننا پڑے گا، چونکہ خطاب خاص طور سے عورتوں کے لیے، لہذا عورتیں ہی بار بار آئیں گی بیچ میں۔ ایک عورت کو یہ جاننا ضروری ہے کہ ہماری کامیابی کن چیزوں میں ہے۔ کامیابی کا ہماری دنیا کے اندر دو تصور ہے، ایک تصور مغربی ہے اور دوسرا تصور اسلامی ہے۔ مغربی تصور کیا ہے؟ مغربی یعنی ویسٹرن کلچر کے حساب سے، امریکہ، لندن اور اس طرح کی جو ذہنیت ہے، اس حساب سے کامیاب عورت کا تصور بالکل الگ ہے۔ وہاں ایک عورت ماں رہ کر کے کامیاب نہیں ہو سکتی، وہاں پر ایک عورت بیوی رہ کر کے کامیاب نہیں ہو سکتی۔ اگر ایک عورت ماں ہے، ایک عورت بیوی ہے، تو ایسی صورت میں اس کی کامیابی کو مکمل کامیابی نہیں مانا گیا، بلکہ اس کو یوں سمجھ لیجئے کہ رذیل مانا گیا، کہا گیا یہ کون سی عورت ہے؟ وہ عورت جو صرف شوہر کی بیوی بن کر کے رہے، وہ عورت جو اولاد کی ماں بن کر کے رہے، وہ عورت جو نقاب پوش رہے، پردے کا خیال کرے، وہ عورت عورت نہیں ہے، اس کو کامیابی نہیں مانا گیا۔ انہوں نے کہا کہ کیریئر بنانا پڑے گا۔ جب عورت کیریئر کے میدان میں آئے گی اور اس کے اندر کامیابی کو چھونے کی طاقت پیدا ہوگی اور وہ مرد کے شانہ بشانہ چلے گی، اور جیسے ہدف اعراض اور اسی طریقے سے اغراض ایک مرد بناتا ہے، جب تک ویسے اہداف اور اغراض عورت نہ بنائے تو وہ عورت کامیاب نہیں ہو سکتی۔ اس لیے ان لوگوں نے کیا کیا، نوکری کے اندر انہوں نے ایک الگ نظام بنایا، اسی طریقے سے معاشرے کے اندر کامیابی کا انہوں نے ایک الگ نظام بنایا۔ ان کو نوکری چاہیے، ان کو جو ہے اپنے گھر سے نکلنا ہے، اور نکلنے کے بعد بے شمار جو راستے ان کو گمراہی کی طرف لے کر کے جاتے ہیں، ان کی عزت اور ناموس سے کھلواڑ کرتے ہیں، وہاں لے کر کے جاتے ہیں۔ ممکن ہے کہ اس کے گھر کے اندر جو اس کا شوہر ہے، جو اس کا اصل ذمہ دار ہے، وہ بہت پیسہ کماتا ہوگا، ممکن ہے۔ وہ ہو سکتا ہے کہ اپنی بیوی کے ساتھ ساتھ اپنے پورے خاندان کا خرچہ چلائے، یہ بھی ممکن ہے۔ 10 نسلوں کا وہ ذمہ دار بن سکتا ہے، اتنا کبھی کبھی کسی کی تنخواہ ہوتی ہے۔ لیکن اس پر بھی انہیں بس نہیں ہے، ہمارا شوہر کماتا ہے کماتا ہے، لیکن ہمیں بھی اس میدان میں آنا ہے اور اپنے شوہر کے شانہ بشانہ بننا ہے، تب سمجھ میں آئے گا کہ ہم کامیاب عورت ہیں۔ اگر ہم عورت نے یہ کام نہیں کیا تو ایسی صورت میں ہمارے اندر کامیابی کا کوئی بھی مادہ نہیں۔ یہ ان کی ذہنیت بنی۔ جب یہ ذہنیت بنی، آگے بڑھتی گئیں بڑھتی گئیں بڑھتی گئیں، اس کے بعد ان کا استحصال شروع ہوا، اس کے بعد ان کے حالات خراب ہوتے چلے گئے، خراب ہوتے چلے گئے، اس قدر خراب ہوتے چلے گئے کہ ان کا واپس لوٹنا ناممکن ہو گیا، واپس لوٹنا ناممکن ہو گیا۔ آپ دیکھیے ہندوستان کے اندر بھی ان کلچر کو لوگ لا رہے ہیں، اور اس کو آگے بڑھانے کا کام نہ صرف یہ کہ عوام کر رہی ہے، خواص کر رہی ہے، بلکہ بڑے بڑے ادارے اس کا کام کر رہے ہیں۔ ابھی ہم نے اس کا ذکر کیا ہے خطبے وغیرہ کے اندر، ایڈلٹری کا جو قانون بنایا گیا، یہ ہمارے معاشرے کی جو سوچ ہے، جو فکر ہے، اس کو مکمل طور پر ختم اور برباد کرنے کا راستہ ہے۔ ہم نے کہا کہ ہمارا ملک ایک ہندوستانی ملک ہے، ہم یہاں پر زندگی بھر چاہے غیر مسلم ہو چاہے مسلم ہو، ایک اچھی تہذیب اور ثقافت کے ساتھ رہتے ہوئے چلے آئے ہیں۔ ہمارا ذہن، ہماری سوچ کبھی بھی امریکن اور لندن کی سوچ کے مطابق نہیں رہی، وہاں کی سوچ ایک الگ سوچ ہے، وہ بہت آگے جا چکے ہیں، بہت آگے وہ جا چکے ہیں، ان کے لیے یہ سب چیزیں کوئی مشکل چیز نہیں ہے۔ لیکن ہماری سوچ الحمدللہ ابھی بھی اس طرح کے معاملے میں اچھی ہے، من جملہ اگر کہا جائے تو اچھی ہے۔ اس کے نقصانات اپنی جگہ پر ہیں، اور جو حالات خراب ہوئے ہیں تہذیبی طور پہ وہ اپنی جگہ پر ہیں، قابل تسلیم ہیں، لیکن اتنا بھی خراب نہیں ہو گیا ہے کہ چاہے وہ غیر مسلم کے گھر کی بیوی ہو، عورت ہو، یا مسلمان کے گھر کی ایک عورت ہو، وہ ہرگز اس کو گوارا نہیں کر سکتی۔ جب اس کو یہ پتہ چلے گا کہ ہمارا شوہر غیر سے رشتے میں ہے، تو ایسی صورت میں وہ گھر برباد ہونے کے دہانے پر آ جائے گا۔ ایسا ہے یا نہیں ہے؟ ہے ہمارے معاشرے، اس کو قبول نہیں کر سکتا ہمارا معاشرہ۔ یہ اور بات ہے کہ سب سے بڑی اتھارٹی نے اس کو جواز فراہم کیا ہے، سب سے بڑی اتھارٹی نے، ہم اس کا انکار کرتے ہیں، چاہے اس کے لیے ہمیں جو بھی سزا ملے ہم اس کو قبول کرنے کے لیے تیار ہیں، کیونکہ ہماری تہذیب، ہماری ثقافت اس کو ہرگز قبول نہیں کرتی، اور اسلام تو قبول کرتا ہی نہیں۔ والمحسنات من النساء، وہ عورتیں بھی حرام ہیں جو کسی کی زوجیت میں، کسی کی زوجیت میں رہتے ہوئے کسی عورت کا ہم جنسی طور پہ استعمال نہیں کر سکتے، حرام ہے، اور اس کی ذرہ برابر بھی اجازت اسلام کے اندر نہیں دی گئی ہے، نہ ہی
عقل سلیم جس کے پاس ہے اس کے دماغ نے جو ہے اس کی اجازت دی ہے، ہرگز اس کی اجازت نہیں دے سکتا، نہ اس کی اجازت دی گئی ہے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ان لوگوں نے اپنے ذہن کو اتنا آگے بڑھایا کہ یہ کامیابی کے ایک ایسے مرحلے پر پہنچنا چاہتے ہیں، جہاں سے دنیا اب واپس آنا چاہتی ہے، یہ طلاق کے مسائل کو ختم کرنا چاہتے ہیں، خلا کے مسائل کو ختم کرنا چاہتے ہیں، گھر گھر میں امن سکون اور شانتی کا گہوارہ بنانا چاہتے ہیں، گھر گھر کو پرسکون بنانا چاہتے ہیں، میاں بیوی اچھے سے رہیں اس کی یہ کوشش کرتے ہیں، اور فیصلہ ایسا ایسا صادر کر رہے ہیں، راستہ ایسا ایسا بنا رہے ہیں کہ وہ راستہ ہمیں ضرور بضرور تباہی کی طرف لے کر کے جائے گا، اس میں کوئی شک نہیں، تباہی کی طرف لے کر کے۔ ابھی ایک کیمپین چلا ہے می ٹو، بڑا اس پر جو ہے چل رہا ہے معاملہ، ایسے ایسے نام سامنے آ رہے ہیں اور ایسی ایسی عورتیں کھڑی ہو رہی، انہوں نے بھی میرے ساتھ 25 سال پہلے ایسا کیا تھا، انہوں نے بھی میرے ساتھ 20 سال پہلے ایسا کیا تھا، ایسا نام آ رہا ہے، یہ 2-3 دن کے اندر پتہ نہیں کتنے نام آ چکے ہیں، کتنی عورتوں نے الزام لگایا ہے، اب وہ الزام صحیح ہے غلط ہے اللہ عالم، لیکن انہوں نے الزام لگایا ہے، بعض دفاع کر رہے ہیں بعض دفاع بھی نہیں کر رہے ہیں، کیونکہ انہیں معلوم ہے کہ ہم نے کیا ہے ایسا۔ یہ ہمارا معاشرہ کس راستے کی طرف جا رہا ہے، اس کو یہ لوگ کامیابی سمجھتے ہیں، یہ سمجھتے ہیں کہ یہی کامیابی ہے، گھر گھر کے اندر بوال ہو، گھر گھر کے اندر جھگڑا ہو، فساد ہو، گھر گھر میں طلاق ہو، کوئی گھر چھوڑ کر کے چلا جائے، کوئی گھر کے بھاگ جائے، کوئی کسی کے ساتھ بھاگ جائے، کوئی رات کہیں گزار لے، دن کہیں گزار لے، اس کو یہ لوگ کامیابی سمجھتے ہیں۔ اس کا نتیجہ کیا ہوا؟ اس کا نتیجہ یہی ہوا کہ ایک اولاد، جو اولاد ایک گھر کے اندر پیدا ہے، اس کو یہی نہیں پتا ہوتا کہ ہمارا اصل ماں کون ہے، ہماری اصل باپ کون ہے، اس کو یہی نہیں پتا ہوتا ہے۔ اور ان لوگوں نے کیریئر کی آڑ میں اپنی زندگی کو بہتر سے بہتر بنانے کے لیے جب یہ دنیا کے اندر گئیں تو اس قدر اندر گئیں کہ انہیں یہ احساس تک نہیں رہا کہ ہماری ذمہ داری کیا ہے اور ایک عورت کی ذمہ داری کیا ہوتی ہے۔ ایک رائٹر ہے اور وہ یعنی کہ ویسٹرن کلچر کی رائٹر ہے، اس نے ایک کتاب لکھی تھی، اس کا نام اس نے لکھا لائف ورک، یعنی کہ زندگی کا کام۔ اس پر انہیں ایک باب باندھا اس نے اس کتاب کے اندر اور کہا کہ کنفیشن آف ان بیلنسڈ موم، یعنی ان کا گناہ اور ان کی عدم جواب دہی جو کہ ان بیلنسڈ ماں ہیں، یعنی جن کے جو ماں تو ہیں لیکن ان کا بیلنس نہیں ہے، ان کے پاس کیسی ماں ہونی چاہیے انہیں یہی نہیں پتہ ہے، اولاد کے تعلق سے ان کی کیسی ذمہ داری ہے ان کو یہی نہیں پتہ ہے۔ کہا کہ اس عورت کے بارے میں اس نے تفصیل سے گفتگو کی اور گفتگو کرنا، یہ کون ہے، یہ کوئی مسلمان نہیں ہے یا کسی ہمارے مشرقی تہذیب کی وہ عورت نہیں ہے، بلکہ وہ عورت مغربی تہذیب کی، وہ کہتی ہے کہ یہ عورتیں، اس طرح کی عورتیں جنہوں نے ہمارے کلچر کو کامیابی سمجھا، نہ تو 100% ماں رہ پائیں، نہ تو 100% بیوی رہ پائیں، نہ تو 100% وہ کیریئر میں ہی رہ پائیں، نوکری پیشہ بھی وہ نہیں رہ پائیں، ادھر بھی ان کا دماغ، چاروں طرف ان کا دماغ گھومتا رہتا ہے، کہیں بھی وہ کامیاب نہیں ہو پائیں، ہر میدان میں انہوں نے ناکامی کا منہ دیکھا، کسی بھی صورت میں انہوں نے کامیابی حاصل نہیں کی۔ یہ ان کی کامیابی ہے اور یہ ان کی کامیابی کا راستہ ہے۔ ہمارے مذہب نے، ہمارے اسلام نے، چونکہ ہمارا مذہب حق مذہب ہے، ہم چاہے اس کو ثابت کریں چاہے نہ کریں، دنیا والے مانیں چاہے نہ مانیں، ہمارا مذہب حق ہے، اسلام ایک حق مذہب ہے، اور اللہ رب العالمین واقعی خدا وحدہ لا شریک ہے، اس نے ہمیں پیدا کیا ہے۔ وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ، ہم نے انسان کو پیدا کیا ہے، ہم انسان کے خالق ہیں، اللہ رب العالمین بیان فرماتا ہے سورہ قاف کے اندر، ہم اس کی وسوسے تک کو جانتے ہیں، اس کے دل و دماغ میں کیا گزر رہا ہے، کیا وہ سوچ رہا ہے، وہ بھی ہم جانتے ہیں۔ جو رب کائنات وسوسے تک کو جانتا ہو، وہ ہمارے حرکات و سکنات کو نہیں جانے گا کہ ہمیں کس چیز کی ضرورت ہے، ہماری کامیابی کس میں ہے، اور ہمیں کیا چاہیے کہ ہم امن و سکون کے ساتھ یہ زندگی گزاریں، وہ اللہ رب العالمین وہ نہیں جانے گا، ضرور جانے گا وہ، جب وسوسے کو جان سکتا ہے، سوچ کو جان سکتا ہے، اور اسی طریقے سے ہمارے اندر کیا خیال گزر رہے ہیں وہ جان سکتا ہے، وہ وحدہ لا شریک، تو ہماری سکون اور اطمینان کا انتظام کیا ہے وہ کیسے نہیں وہ جانے گا، اس نے ہمیں پیدا کیا، اس نے ہمیں راستہ بتایا ہے۔ اسلام کا تصور یہ نہیں کہ انسان کیریئر نہ بنائے، یعنی ایک عورت کیریئر نہ بنائے، وہ کامیابی حاصل کرنے کے لیے ضروری نہیں ہے کہ وہ ماں ہی بن کر کے رہے، شوہر کی بیوی ہی بن کر کے رہے، وہ تو لازم ہی ہے، لیکن دائرے میں رہتے ہی اسے کیریئر کا بھی
کیریئر اپنانے کی بھی جو ہے آزادانہ رائے رکھنے کی جو ہے چھوٹ اس کو دی گئی ہے، یہ ایک الگ چیز ہے، لیکن اصل جو معاملہ ہے وہ یہ ہے کہ اس کو اپنی کامیابی حاصل کرنے کے لیے، دنیا کے اندر کامیابی حاصل کرنے کے لیے، آخرت کے اندر کامیابی حاصل کرنے کے لیے سب سے اہم چیز جو ہے، سب سے اہم چیز وہ یہ ہے کہ وہ اللہ رب العالمین کا تقوی اختیار کرے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف اور ڈر اختیار کرے، اس کو اپنی زندگی کیسے گزارنی ہے اس کو وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سے سیکھے، صحابیات کے ذریعے سے سیکھے کہ کہاں سے ان لوگوں نے اپنی زندگی کو بہتر سے بہتر بنایا اور کامیاب عورت بن کر کے اس دنیا سے گئیں، رخصت ہوئیں، ہمیں وہاں سے دیکھنا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کے اندر ارشاد فرمایا کہ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، بے شک تم لوگوں میں اللہ رب العالمین کے ہاں سب سے زیادہ عزت دار وہ ہے، سب سے زیادہ مقرب وہ ہے جو اللہ رب العالمین سے زیادہ ڈرنے والا ہو، جتنا زیادہ ہم اللہ رب العالمین سے ڈریں گے اتنا زیادہ ہم اللہ رب العالمین کے قریب بنیں گے، اتنا زیادہ ہمیں اللہ رب العالمین پسند کرے گا۔ ایک عورت کو چاہیے کہ وہ اپنے رب کی رضا حاصل کرنے کے لیے ان راستے کو اختیار کرے جو راستہ قرآن اور احادیث کے اندر بیان کیا گیا ہے۔ میں ایک نقطے کی طرف آپ کو لانا چاہتا ہوں، ایک نقطے کی وضاحت کرنا چاہتا ہوں کہ ایک عورت کے لیے کون کون سی جگہ بہتر ہوگی کہ وہاں سے کامیابی وہ سیکھے۔ دیکھیے ہزاروں موضوع اس کے اندر ہیں اور بہت ساری چیزیں بیان کی جا سکتی ہیں، بیان ہوتی رہتی ہے، لیکن میں آپ کے سامنے کچھ چند اہم نکات بیان کرنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ کس جگہ سے ایک عورت کو کامیابی کا راستہ مل سکتا ہے۔ ہمیں کامیابی کا درس روز چاہیے، ہمیں ایسا نہیں کہ ایک دن ہمیں کامیابی کا درس چاہیے اس کے بعد سال بھر تک ہم سو جائیں، ایسا نہیں، ہمیں روزانہ کامیابی کا درس چاہیے۔ اس کے لیے ہمارے لیے راستہ کون کون سا ہے؟ ایک بہت بڑا ظلم جو عورتوں کے ساتھ کیا گیا، ہماری امت نے کیا، غیروں نے نہیں کیا، وہ جو کرتے ہیں ان کو ابھی چھوڑ دیجئے، ہماری امت نے جو کیا، امت مسلمہ نے جو کیا اور خیر امت نے جو کیا وہ یہ کہ ان کو تعلیم اور تربیت سے بہت زیادہ دور کیا۔ تعلیم اور تربیت کا بہت بڑا مرکز اسلام کے اندر مسجد مانا گیا ہے۔ ابھی مسجد کے بارے میں فضیلت بھی بیان کی گئی کہ کتنا اہم ہے ہماری زندگی میں مسجد کا ہونا، عورتوں کے لیے بھی مسجد ایک بہت اہم چیز ہے اگر ان کی تعلیم و تربیت کو اچھے طریقے سے کامیابی کی طرف لے کر کے جانا ہے تو۔ کیوں میں ایسا کہہ رہا ہوں، آپ اپنے تجربات کی روشنی میں سوچئے اور بتائیے، کیا گھر کے اندر عورتوں کو تعلیم و تربیت ویسی مل رہی ہے جیسی ملنی چاہیے؟ کیا عورتیں وہ چیزیں سیکھ رہی ہیں جو چیزیں مرد سیکھتا ہے؟ اب یہاں پر مرد بیٹھے ہوئے ہیں، یہاں پر مرد بیٹھے ہوئے الحمدللہ بہت اچھی اچھی باتیں وہ سیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، لیکن کیا یہ رسائی عورتوں تک بھی ہو رہی ہے؟ الحمدللہ ہماری مسجد کے اندر اس کا نظام ہے، لیکن کتنا پرسنٹ ہے امت کے اندر؟ یہ جو عورتیں آئی ہوئی ہیں اس مسجد میں ابھی فی الحال، یہ امت کی عورتوں میں ان کا شرح فیصد کتنا ہے، کتنی تعداد ہے ان کی؟ میں یہ کہتا ہوں کہ 97% عورتوں کو تعلیم و تربیت سے دور کر دیا گیا اور بڑا ظلم ان کے ساتھ یہ کیا گیا۔ میں کسی مسلک کے اوپر چوٹ نہیں کر رہا ہوں، لیکن اللہ کے واسطے میں حنفی مسلک کو واضح طور پر یہ کہنا چاہتا ہوں، ہمارے اندر بھی ہزاروں غلطیاں ہیں، اللہ تعالیٰ ہماری اصلاح کرنے کی توفیق ہمیں فرمائے، لیکن میں واضح طور پر کہوں گا، صاف الفاظ میں کہوں گا، لاگ لپیٹ میں نہیں، میں حنفی مسلک والوں سے کہنا چاہتا ہوں، اللہ کے واسطے یہ اختلافات کنارے کرو۔ یہ جو آپ نے بعض وجوہات کی بنا پر عورتوں کو مسجد سے دور کر دیا اور باقاعدہ ایک مسلک بنا لیا، ایک مسلک بنا لیا اور یہ لوگوں کے اندر تشہیر کر دی کہ عورتیں مسجد کے اندر نہیں جا سکتی، یہ بہت بڑا ظلم ہے عورتوں کے ساتھ۔ میں للہ یہ بات کہنا چاہتا ہوں، اللہ کا واسطہ دے کر کے یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ مسلک مسلک کا کھیل بند کرو، بہت ہو چکا، ہماری قوم بربادی کے دہانے پر کیا اس میں گھس چکی ہے اور جا رہی ہے، اس قدر برباد ہو، لوگ مرتد ہو رہے ہیں، لوگ مرتد ہو رہے ہیں، ایسی خبریں، ایسا نہیں ہے کہ یہ سب کہانی قصہ بیان کی جا رہے ہیں، یہ سب بالکل حقائق پر مبنی باتیں ہیں۔ ابھی ہے کہ نہیں وہاں پر باغپت کے اندر کا واقعہ کس کو نہیں معلوم ہے، کون نہیں جانتا ہے، 20 ممبر پر مبنی ایک پریوار جو ہے مرتد ہو جاتا ہے، جس میں سے 7 لوگوں نے بعد میں انکار کر دیا، 13 لوگ مرتد ہو گئے، پوری دنیا یہ خبر دیکھ رہی ہے۔ آخر کیا ایسی وجہ بنی؟ ہمارے یہاں آج تک ہماری امت کے اندر ایسا نہیں ہوا الحمدللہ، آج تک ایسا سننے میں نہیں آیا، لوگوں نے اپنی گردنیں کٹائی ہیں، روپے پیسے کو اپنے پیر سے ٹھوکر مارا ہے، لوگوں نے عزت اور نام و نمو تک کو قربان کر دیا ہے اسلام کو بچانے کے لیے، لوگوں نے اپنی بڑی بڑی نوکریوں کو ترک کر دیا ہے۔ ابھی داڑھی کا ایک واقعہ بتا رہا، یہ کہاں کا اسلام تھا؟ یہ کہاں کا اسلام تھا کہ اس نے داڑھی کٹانا منظور نہیں کیا،
اپنی پڑھائی کو ملتوی کر دینا منظور کر لیا، یہ بھی تو ایک ایمان تھا. اور آج ہمارا وہ ایمان کہاں چلا گیا کہ ہماری قوم مرتد ہوئی چلی جا رہی ہے. ہمارے معاشرے کو بنانے میں عورتوں کا سب سے بڑا ہاتھ ہے، مردوں سے بھی بڑا ہاتھ ہے، علماء کرام سے بھی بڑا ہاتھ ہے، خطبہ سے بھی بڑا ہاتھ ہے. ہم وہ کام نہیں کر سکتے جو عورتیں گھر کے اندر کر سکتی ہیں، واللہ اس میں کوئی شک نہیں ہے. ہمارے معاشرے کے اندر عورتوں کو بالکل محدود کر دیا گیا، یہ سمجھنے لگے لوگ کہ عورتیں مسجد کے اندر جانے کی حقدار ہی نہیں ہیں. اور وہیں حدیث بالکل واضح طور پر ہمارے سامنے موجود ہے، کہاں نہیں اس حدیث کو بیان کیا گیا، کون سی حدیث کی کتاب میں یہ باتیں بیان نہیں کی گئی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا تمنعوا اماء اللہ مساجد اللہ، اے اللہ کے بندوں اللہ کی بندیوں کو اللہ کے گھروں میں آنے سے مت روکو. بخاری شریف کی حدیث اور بھی دیگر کتابوں کے اندر موجود ہے. بخاری کے اندر 900 نمبر کی جو حدیث ہے اس میں ایک واقعہ اور مزید بیان کیا گیا. اس میں یہ ہے کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک عورت جاتی تھی، لیکن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کو اچھا نہیں سمجھتے تھے. لوگوں نے ان سے پوچھا ذرا یہ بتائیے کہ آپ کے شوہر اس کو پسند نہیں کرتے کہ آپ مسجد میں جائیں، لیکن پھر بھی آپ آتی ہیں. تو کہا کہ تمہیں معلوم نہیں ہے کس وجہ سے ایسا میں کرتی ہوں؟ کہا کہ ہاں مجھے معلوم ہے. کہا کیا وجہ ہے؟ کہا وہی حدیث جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی لا تمنعوا اماء اللہ، اللہ کی بندیوں کو مساجد اللہ، اللہ کی مسجدوں سے، عبادت گاہوں سے مت روکو. میں بالکل ذمہ داری کے ساتھ یہ بات کہہ سکتا ہوں آپ لوگوں کے سامنے کہ اگر ہماری مسجدوں کے اندر عورتوں کو آنے کا انتظام کر دیا جائے، صرف اہل حدیث مسجدوں کے اندر نہیں، یہاں تو انتظام ہے ہی الحمدللہ، عام میں بات کر رہا ہوں، عمومی طور پہ تمام امت مسلمہ اگر مسجد کے اندر عورتوں کا انتظام کر دے، انتظام یہ کر سکتے ہیں لیکن مسلک کی وجہ سے نہیں کرتے. میں تو وہ میں لاگ لپیٹ والی بات نہیں کر رہا ہوں، بالکل واضح بات کر رہا ہوں. میں اللہ کا واسطہ دے کر کے آپ سے کہتا ہوں کہ ایسا کام مت کیجئے. آج ہماری امت برباد ہو رہی ہے، اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ہماری عورتوں کا تعلیم تربیت بالکل جو ہے بالکل حاشیے پر ہے. سوچنے کے لائق ہے کہ ہم کہاں تک ان کو لے کر کے جائیں، کیسے ان کو کامیاب کریں، بہت بڑا مسئلہ ہے ہمارے سامنے. لہٰذا عورتوں کا، اب ہم یہ تو نہیں کہتے نا کہ عورتیں جو ہے باقاعدہ زیورات پہن کر کے، خوشبو لگا کر کے اور بالکل رجھانے والی بن کر کے وہ اپنے گھروں سے نکلے، ہم تو یہ نہیں کہتے. خود حدیث کے اندر موجود ہے کہ ہاں یہ جا سکتی ہیں لیکن بناؤ سنگار کر کے، غیر متعطرات، غیر متعطرات یعنی خوشبو لگا کر کے نہ جائیں، بالکل بن ٹھن کر کے نہ جائیں تاکہ لوگ ان کو دیکھ کر کے فتنے کا شکار ہو جائیں، ایسا وہ نہ کریں. لیکن اگر ایسا وہ نہیں کرتی، بالکل صحیح راستے پر چلتے ہوئے مسجد کے اندر آتی ہیں، تو ان کو روکنے کا حق ہمیں نہیں ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس پر ایک بہت بڑا مسئلہ ہم لوگوں کو دیکھنا چاہیے، اس کو حل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے کہ ہم لوگوں کے ہاں عورتوں کو ایک ایسا انتظام دیں جہاں سے وہ اپنی تعلیم و تربیت کو بہتر انداز میں، اچھے انداز میں ادا کر سکیں. جب یہ سدھر جائیں گی تو انشاءاللہ العزیز پوری قوم ہماری سدھر جائے گی، پوری قوم ہماری بہتر سے بہتر بن جائے گی. آج عورتیں پردہ کرتی ہیں اگر تو گھر کی ہی عورت بولتی ہے بڑے پردے والی ہیں، بڑی قرآن حدیث والی ہیں، بولتے ہیں کہ نہیں بولتے ہیں؟ یہ کہاں سے آیا تصور، یہ سوچ ان کے اندر کہاں سے آئی؟ ایک عورت اگر دیندار بننا چاہ رہی ہے تو بھی وہ دیندار نہیں بن پا رہی ہے. کیوں دیندار نہیں بن پا رہی ہے؟ اس لیے کیونکہ وہ استحصال کا شکار ہو جا رہی ہے دوسری عورتوں کی وجہ سے. ایک عورت پردہ کر رہی ہے، پردہ کر کے گھر سے نکل رہی ہے، یہاں تک کہ ہاتھ وغیرہ میں گلوز وغیرہ پہن کر باہر نکل رہی ہے، تو بہت ساری عورتیں کہتی ہیں ارے بہت پردے والی ہیں نا، ان کے بارے میں تمہیں معلوم نہیں کیا، ان سے تھوڑا بچ کر کے رہو، ان کے سامنے یہ سب باتیں مت کیا کرو. یہ سب عورتیں بات کرتی ہیں، بیان دیتی ہیں. ارے تمہیں تو ان کو حوصلہ افزائی کرنا چاہیے، ان کو اپنے ماتھے کا جھومر بنانا چاہیے، ان کو اپنے سر پر بٹھانا چاہیے اور ان سے سیکھنا چاہیے. لیکن ہمارے گھر کا حال یہ ہے کہ ہم اسی کا مذاق اڑانا شروع کر، کب تک وہ اس پر قائم رہ پائے گی؟ ایک وقت ایسا آئے گا کہ وہ بھی پردہ کرنا چھوڑ دے گی، وہ بھی دین کی باتیں کرنا چھوڑ دے گی. اگر کسی گھر کے اندر کوئی لڑکی ایسی علم حاصل کرنے کے بعد ایسا کام کرے، گھر کے لوگوں کو سمجھائے بجھائے کہ دیکھو نماز پڑھا کرو، دیکھو روزہ رکھا کرو، دیکھو جو اسلامی مجلسیں قائم ہوتی ہیں وہاں پر جاؤ، اور جانے کے بعد جو ہے تو وہاں سے جو دین کی باتیں ہو رہی ہیں اس کو سیکھو، لوگوں کو سکھاؤ، دعوت و تبلیغ کا کام کرو، یہ سب چیزیں اگر کوئی لڑکی گھر کے اندر کہے تو ایسی صورت میں گھر ہی کے لوگ اس کے اوپر حملہ کرنا شروع کر دیتے ہیں. یہ سب نہیں چلے گا ہمارے معاشرے کے اندر. ایک کامیاب عورت کے لیے یہ لازم ہے کہ وہ اپنے گھر کے اندر اس طرح کے حالات اگر پیدا ہوں تو ان کا سپورٹ کرے،
ان کے کندھے سے کندھا ملا کر کے چلے، جب وہ ایسا کرے گی تو انشاءاللہ العزیز وہ کامیابی کے راستے کی طرف جائے گی۔ یہ عورتوں کی بے پردگی، یہ عورتوں کی بے پردگی اس دنیا کے اندر عورتوں کے ذریعے سے پھیلائے گئے فتنے کا سب سے بڑا فتنہ ہے، اس سے بڑا فتنہ کوئی نہیں ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر ارشاد فرمایا تھا کہ ما ترکت بعدی فتنة اضر علی الرجال من النساء، میں اپنے بعد یعنی اس دنیا سے جب جاؤں گا، جا رہا ہوں، تو میں اپنے بعد مردوں کے اوپر اگر سب سے بڑا کوئی فتنہ چھوڑ کر کے جا رہا ہوں، آزمائش کی چیز اگر میں چھوڑ کر کے جا رہا ہوں، تو وہ کون ہے؟ من النساء، عورتوں سے بڑھ کر کے کوئی فتنہ نہیں ہے۔ سب سے بڑا فتنہ اس دنیا کے اندر عورت ہے۔ اس میں عورت کی مذمت نہیں ہے، اس میں عورت کی برائی نہیں ہے، بلکہ اس میں عورت کے تعلق سے فضیلت بیان کی جا رہی ہے، اگر ہم صحیح انداز میں اس حدیث کو سمجھے تو۔ اگر اس حدیث کو صحیح معاملے میں سمجھنا ہے تو دوسری حدیث کی طرف آئیے۔ دوسری حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ یعنی دوسرا معاملہ یہی عورت ہے، اس کو ایک جگہ فتنہ کہا جا رہا ہے اور دوسری جگہ دوسرے انداز میں بیان کیا جاتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ یعنی عورتوں کی فضیلت کے تعلق سے کہ الدنیا کلھا متاع، کہ دنیا کی ہر ہر چیز جو ہے کھیل تماشا ہے، ہر ہر چیز کھیل تماشا ہے۔ یعنی دنیا میں جتنی بھی چیز انسان کو ملی ہوئی ہے، روپیہ، پیسہ، مال، دولت، زمین، پراپرٹی اور اسی طرح سے بیوی، بچے، یہ سب کھیل تماشے کی چیز ہے۔ دنیا کلھا متاع وخیر متاع الدنیا، اور دنیا کا سب سے بہترین متاع، سب سے بہترین کھیل تماشے کی چیز اگر کچھ ہے، المرأۃ الصالحہ، نیک عورت۔ نیک عورت اس دنیا کے اندر سب سے بہترین کھیل تماشے کا سامان ہے۔ یعنی یہی عورت جو ابھی فتنہ تھی، اگر اپنے اعمال کو، ان اعمال کو جس کے ذریعے سے یہ لوگوں کے لیے فتنہ بن رہی ہے، اگر ان اعمال کو ترک کر دے اور اپنے اعمال کے اندر تبدیلی پیدا کرے اور تبدیلی پیدا کر کے نیک اعمال کرنا شروع کر دے، تو ایسی صورت میں اس دنیا کے اندر وہ سب سے خیر عورت ہے، سب سے بہترین عورت ہے۔ اس سے بہتر عورت اس دنیا کے اندر کوئی نہیں ہے۔ وخیر متاع الدنیا المرأۃ الصالحہ، سب سے بہترین عورت اس دنیا کے اندر اگر کوئی ہے تو وہ المرأۃ الصالحہ، نیک عورت۔ اگر ہماری مائیں بہنیں نیک بنیں اور خیر کا معاملہ کریں، لوگوں کے ساتھ خیر کا معاملہ کریں، اپنے ساتھ خیر کا معاملہ کریں، تو یہی عورت ہمارے معاشرے کو ایک بہت بہترین راستے کی طرف لے کر کے جا سکتی ہیں۔ گھر کی عورتیں مردوں کے لیے جو فتنہ بنتی ہیں، ان فتنوں میں سے ایک فتنہ اور کیا ہے؟ شوہر کے ساتھ نافرمانی کرنا، شوہر کی باتوں کو توجہ نہ دینا، بلکہ ان کو پریشان کرنا۔ عورتیں نہیں جانتی اس بات کو، ان کی ذرہ ذرہ برابر کی جو پریشانیاں ہیں اور جو فتنے فساد کا سامان ہے اور ان کی نافرمانیاں، یہ شوہروں کے اوپر کتنا بھاری پڑتی ہے اس کا اندازہ عورتوں کو نہیں ہے۔ یہ بہت بھاری پڑتا ہے اور ان کی زندگی میں خلفسار لانے کے لیے بہت بڑا سامان ثابت ہوتا ہے۔ کبھی کبھی مردوں کے حالات کا جائزہ لیجئے اور ان سے پوچھئے کہ تمہیں زندگی میں کون کون سی پریشانی ہے، کیا کیا پریشانی ہے تمہیں۔ اب جب وہ بیان کرے گا تو آپ یقین جانیے کہ اس کا زیادہ حصہ گھریلو ٹینشن اس کے دماغ میں۔ اس کو کاروبار کی اتنی ٹینشن نہیں ہے، اس کو دنیا میں چلنے پھرنے کی اتنی زیادہ ٹینشن نہیں ہے، اسی طریقے سے اس کو دنیاوی طور پہ کچھ بھی چیزیں آپ مان لیجئے، اتنی ٹینشن اس کے، اتنی پریشانی نہیں ہے جتنی پریشانی اس کو گھریلو طور پر ہے۔ اپنی ماں کو راضی کرنا، اپنی بیوی کو راضی کرنا، ابھی ان کا منہ ٹیڑھا ہوا ان کو راضی کرنا، ابھی وہ راضی ہوئی تب سے ادھر ان کا منہ ٹیڑھا ہو گیا، ان کو ابھی راضی کیا ادھر ان کا منہ ٹیڑھا، یہی سب چلتا رہتا ہے آپس میں، اور اس قدر خلفسار کے شکار ہوتے ہیں شوہر کی، اس کا آپ کو اندازہ نہیں ہے۔ آپ ہماری اور آپ کی کیا بات کریں گے؟ ہم بات کرتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، وہ ذات بھی محفوظ نہ رہ سکی عورتوں سے، وہ ذات بھی محفوظ نہ رہ سکی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا، یا ایہا النبی قل لازواجک ان کنتن تردن الحیات الدنیا وزینتہا فتعالین امتعکن و اسرحکن سراحا جمیلا۔ اپنی بیویوں سے کہو کہ اگر تمہیں دنیا چاہیے، دنیا کی زیب و زینت چاہیے، دنیا کی آرائش اور آسائش چاہیے، تو آؤ میرے پاس۔ ان کنتن تردن الحیات الدنیا وزینتہا فتعالین امتعکن و اسرحکن سراحا جمیلا، میں تمہیں کچھ دے دلا دوں، تم اس سے لے لو جو تمہیں چاہیے اور اس کے بعد میرا راستہ چھوڑ دو، اس کے بعد میرا راستہ چھوڑ دو، میں اپنی زندگی اپنے سے جی لوں گا، تم اپنا جاؤ، بہتر راستہ اختیار کر لو، جو تمہیں چاہیے دنیا کے اندر وہ تمہیں حاصل مل جائے گا۔ وَإِن كُنْتُنَّ تُرِدْنَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَالدَّارَ الْآخِرَةَ، اور اگر تمہیں اللہ چاہیے،
اس کا رسول چاہیے، آخرت میں گھر چاہیے، جنت چاہیے. فَإِنَّ اللَّهَ أَعَدَّ لِلْمُحْسَنَاتِ مِنْكُنَّ أَجْرًا عَظِيمًا، تو بے شک اللہ تبارک و تعالی نے تم جیسی نیک عورتوں کے لیے بہت بڑا اجر بنا کر کے رکھا ہے، بہت اجر تمہیں دیا جائے گا. اس آیت سے کیا ثابت ہوتا ہے؟ فضیلت اپنی جگہ پر ہے. جو بات ثابت ہوتی ہے وہ یہ، ایک نبی بھی عورتوں کے اس طرح کے اعمال سے محفوظ نہیں رہ سکا، نہیں محفوظ رہ سکا. کیوں؟ عورتوں کی فطرت کی وجہ سے. ایک عورت کو کامیاب ہونا ہے اگر، اپنے شوہر کو راضی کیجیے. شوہر اگر راضی ہے، آپ عورتوں کو بہت بڑے بڑے کام نہیں انجام دینا ہے، عورتوں کو مردوں کے طرح اتنے پہاڑ جیسے کام نہیں انجام دینے ہیں، ان کو چند کام کرنا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے نا کہ کوئی بھی عورت سلت خمسہ، اگر اپنے پانچ وقت کی نماز کی پابندی کرے، و صامت شہرہ، اور اسی طریقے سے جو ہے اپنے مہینے کے، یعنی مہینہ مطلب رمضان کا مہینہ، اس میں روزہ رکھے، اور اسی طریقے سے وہ اطاعت باعلہا، اپنے شوہر کی فرما برداری کرے، تو اس سے کہا جائے گا، قیل لہا، اس سے کہا جائے گا قیامت کے دن، ادخل الجنہ، جنت کے اندر داخل ہو جاؤ، من ای ابواب الجنہ شئتی، جس جنت کے دروازے سے تمہیں جنت میں جانا ہے اس دروازے سے داخل ہو جاؤ. اتنا کم انہیں کام کرنا ہے، ان کو صرف شوہر کی فرما برداری کرنی ہے، اور جو اس کے لوازمات ہیں اس کو ادا کرنا ہے، اللہ رب العالمین کا جو حق ہے لازمی فرض کی حیثیت سے اس کو ادا کرنا ہے. اتنا کام اگر وہ کر لیں تو ان کی جنت پکی ہے. لیکن بڑے افسوس کی بات ہے کہ انہی کو سب سے زیادہ جہنم کے اندر داخل کیا جائے گا. بڑے افسوس کی بات، یہ تو حدیث کی بات ہے نا کہ سب سے زیادہ جہنم کے اندر جانے والی عورتیں ہوں گی. عورت نے پوچھا، بڑی مشہور حدیث ہے اور ہمیشہ اس حدیث کو بیان کیا جائے گا جب بھی اس طرح کے موضوع ہوں گے. پوچھا گیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کیوں عورتیں اتنی زیادہ جہنم کے اندر جائیں گی، آخر کیا وجہ ہے اس کی؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت آسان سے ارشاد فرمایا، بہت بہت چھوٹی سی چیز ہے، تم لوگ کا کیا معاملہ ہے؟ تم لوگ شوہر کی نافرمانی کرتی ہو اور آپس میں لعن تان کرتی ہو. تکفرن العشر و تکثرن اللعن، بہت لعن تان کرتی ہو. جہاں بیٹھ گئی کسی کا نام اگر آ گیا تو گالی کے بغیر اس کے بارے میں کوئی بھی خیر، ذکر خیر نہیں ہوگا. اس کا ذکر ہوگا تو گالیوں کے ساتھ ہی ہوگا، اگر تمہارے من مطابق وہ آدمی نہیں ہے یا وہ مرد یا وہ عورت نہیں ہے تو تم اسے برداشت نہیں کر سکتی. لان تان ضرور کرتی ہو، تم لان تان بہت زیادہ کرتی ہو، اور کیا کرتی ہو؟ تکفرن العشر، شوہر کی نافرمانی کرتی ہو. شوہر کی فرما برداری کیجئے اور نماز کی پابندی کیجئے، روزے کی پابندی کیجئے، اور جو بھی لوازمات ہیں اس پر پابندی کیجئے. انشاءاللہ العزیز یہی کامیاب عورت ہے. اور بھی بہت ساری چیزیں ہم نے آپ کے سامنے بتائی. آخری میں پھر ایک مرتبہ بہت حساس بات کہنا چاہتا ہوں مسجد کے بارے میں، جو میں نے کہی ہے بہت حساس بات ہے، وقت مغرب کا ہونے والا ہے، میں ختم کر رہا ہوں، کہ مسجد سے عورتوں کو جوڑیے. ہمارے اہل حدیث حضرات بھی عورتوں کو کبھی کبھی مسجد سے دوری کی طرف لے کر کے جاتے ہیں. کیا ضروری ہے مسجد میں جانا؟ کیا ضروری ہے ہر جمعہ جا کر کے مسجد میں پڑھنا؟ ان کو تو اللہ رب العالمین نے فطری طور پر مہینے میں ایسا حادثہ دے دیا ہے زندگی بھر کے لیے کہ وہ مہینے میں ایک ہفتہ تو شاید دوری رہتی ہیں مسجد سے، بچا تین ہفتہ. لیکن ہمارے گھر کے شوہر لوگ بولتے ہیں، مرد لوگ بولتے ہیں، کیا ضرورت ہے؟ ضروری ہے مسجد کے اندر جانا؟ ہمیشہ تو جاتی ہو، کبھی نہیں جاؤ. ان کو بھی شوق پیدا ہوتا ہے لیکن ان کو دور کر دیا جاتا ہے. میں آپ کو بتا دوں، وقت نہیں ہے، لیکن مسجد کی جو اہمیت ہے وہ اہمیت بہت اہم ہے، اور اس میں عورتوں کا بھی وہی کردار ہے جو مردوں کا ہے. ان کو مسجد سے جوڑیے. یہاں پر جو وہ باتیں سنیں گی، ہزار کتاب بھی پڑھ کر کے شاید وہ حاصل نہ کر پائیں. جو باتیں یہاں ایک دو جملے میں بیان کر دی جاتی ہے، 20-25 منٹ کے اندر جو باتیں بیان کر دی جاتی ہیں، بڑی بڑی کتابیں ان کے آگے فیل ہیں. یہاں سے وہ سیکھیں گی، اور ان کا جو گھر کا مدرسہ ہے، پہلا مدرسہ، گود کا مدرسہ، وہاں سے ان کی گھروں کی اصلاح شروع ہوگی، وہاں سے ان کی اولاد کی اصلاح شروع ہوگی. آج جو مغربی تہذیب ہے یہاں تک ڈائریکٹ نہیں پہنچی ہے، یہ مرحلے در مرحلے سے پہنچی ہے. ابھی آج جو ہندوستان کا ماحول ہے نا، یہ جو راستے آسان کیے جا رہے ہیں بے حیائی اور فحاشی وغیرہ کے، یہیں سے ان کی شروعات ہوئی تھی. یہ راستے بنائے جا رہے ہیں دھیرے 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 دھیرے، کرتے کرتے ان کو 200-300 سال لگا ہے یہاں تک پہنچنے میں. یہ ایسا تھوڑی نہیں کہ یہ جو مغربی تہذیب ہے ایک بیک سڈنلی ایسا ہو گیا، نہیں، بہت محنت کی گئی ہے اس طرح کے ماحول بنانے میں. 200-300 سال کا عرصہ لگا ہے ان کو یہاں تک پہنچنے میں. وہی کام اب یہاں پر شروع ہو چکا ہے، ان کو ہمیں بچانا ہے. 100 فیصد میں ایک بات آپ کے سامنے کرتا ہوں، مسجد سے بڑھ کر کے ان کے لیے کوئی بھی راستہ نہیں ہے، کوئی بھی علاج نہیں ہے. ہم مسجد سے عورتوں کو جوڑیں گے انشاءاللہ العزیز، ان کی بھی خیر کا معاملہ سامنے آئے گا، ہمارے گھر کے ساتھ بھی خیر کا معاملہ ہوگا، اور ہماری امت ایک بہترین امت جیسا قرآن کے اندر بیان کیا گیا ہے عملی طور پر ویسا بن کر کے دکھائے گی انشاءاللہ العزیز.
اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہم تمام لوگوں کو اللہ رب العالمین کہنے سننے سے کہیں زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انہ هو الغفور الرحیم۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔